अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ हमारे रब, हम सब का सीना खोल दे और हमारा ये काम, कुरान पढ़ने और पढ़ाने का काम, सीखने और सिखाने का काम हम सब के लिए आसान कर दे और हमारी ज़बान की गिरह खोल दे, ताकि जब हम कुरान की बात करें, नेकी की बात करें तो लोग समझ सकें। वजली वज़ीरम मिन अहली, और ऐ अल्लाह ताला हमारे शौहर, हमारे बच्चों, हमारे वालिदैन, हमारे बहन भाइयों, हमारे रिश्तेदारों, दोस्तों, हमसायों, सबको दीन के इस काम में हमारा मददगार बना दे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिल बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाब। ऐ अल्लाह ताला हम सबको हक़ को हक़ दिखा और उसकी पैरवी की तौफ़ीक दे, और बातिल को बातिल दिखा और उससे बचने की तौफ़ीक दे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। अल्लाह ताला हमारे इस कुरान के वक्त में, हमारे ज़िंदगी के वक्त में, हमारे इल्म में, हमारे अमल में बहुत बरकत दे हैं, और उसको खालिस आपके लिए, अल्लाह के लिए खालिस हो जाए हमारा हर अमल, और उसको कबूलियत का दर्जा मिले हैं। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। तो आज हम आयात करेंगे। 3 आयात हमने लिए हैं आज के लिए, और 17, 18 और 19 इसकी तिलावत करें। नबीला हमारे साथ मौजूद हैं, वो तिलावत करेंगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه وما في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. जज़ाकिल्लाह सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अपने अपने कुरान पे नज़र रखें। उस दिन क्योंकि इसकी तफसीर नहीं हो पाई थी, तो हम इसको आज दोबारा कर रहे हैं, आयत नंबर 17 से हैं। और इसको अपने कुरान पे आप नज़र रखें, एक एक लफ्ज़ को देखें, है ना, क्योंकि इस दफ़ा हमने आपका ये सबक नहीं सुना है क्योंकि तफसीर नहीं हो पाई थी, है ना। लक़द, अलबत्ता, तहक़ीक़,
कफरा काफिर हो गए, अल्लजीना वो लोग, कालू जिन्होंने कहा, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, हुवल मसीह वही मसीह है, इब्ने मरियम मसीह इब्ने मरियम, यानी कि अल्लाह ही मसीह इब्ने मरियम है। कुल कह दीजिए, फमन बस कौन, या किसका, यमलिकु मालिक है, या किसका बस चलता है, मिनल्लाहि अल्लाह के अलावा, शैआ कुछ भी, इन अगर, इरादा वो इरादा करे, अन के युहलिका वो हलाक कर दे, मसीह इब्ने मरियम को, व और उम्महू माँ को उसकी, व और मन जो, फी में अर्द जमीन, जमीआ सब के सब, व और लिल्लाही लिए अल्लाह के, मुल्क बादशाही, समावात आसमानों, वल अर्द और ज़मीन की, व और माँ जो, बैनहुमा दरमियान उन दोनों के, यखलुकु वो पैदा करता है, माँ जो, यशा वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह, अला ऊपर, कुल्ले शैइन हर चीज के, कदीर कादिर है, व और कालत कहा, यहूद ने, व और नसारा ने, नहनु हम, अबनाऊ बेटे हैं, अल्लाह के, व और अहिब्बाऊहु महबूब हैं उसके, कुल कह दीजिए, फलेमा बस क्यों, युअज़्ज़िबुकुम वो अजाब देता है तुमको, बिजुनूबिकुम बवजह गुनाहों के तुम्हारे। देखिए मैं दोबारा इसलिए कर रही हूँ कि आप अलग अलग देखें, बिजुनूबिकुम बवजह गुनाहों के तुम्हारे, बल्कि अंतुम हो तुम, बशरुन एक इंसान या इंसान, मिम्मन उसमें से जो, खलका उसने पैदा किया, यगफिरू वो बख्श देता है या देगा, लिमन लिए उसके जो, यशा वो चाहता है, यानी जिसको वो चाहेगा बख्श देगा, व और युअज़्ज़िबु वो अजाब देता है या देगा। ये दोनों मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि ये दोनों मज़ारे के सीगे हैं, यगफिरु और युअज़्ज़िबु, उसमें हाल भी होता है और मुस्तक़बिल भी। और वो अजाब देता है या देगा, मन जिसको, यशाअ वो चाहता है, व और लिल्लाही लिए अल्लाह के, मुल्क बादशाहत, समावात आसमानों, वल अर्द और ज़मीन, वमा और जो, बैनहुमा दरमियान उन दोनों के यानी आसमान और ज़मीन के बीच में, व और इलैही तरफ उसके, मसीर लौट कर जाना। यहाँ तक हमने रूट वर्ड्स भी कर लिए थे आपके साथ, है ना, और वर्ड एनालिसिस भी कर ली थी। अब सिर्फ एक आयत है आगे ना, या अहलल किताब ए अहले किताब, कद तहकीक, जाअकुम आ गया तुम्हारे पास, रसूलुना रसूल हमारा,
रसूल हमारे भी कह सकते हैं, रसूल हमारा। युबय्यिनु, वो बयान करता है, लकुम, लिए तुम्हारे, अला, ऊपर, फतरतिन, वक्फे के, अला फतरतिन यानी कि वक्फे के बाद, मिनर रसूली, मिन से, रसुल रसूलों के, अन के, तक़ूलू, तुम कहो, माँ नहीं, जा अना, आया हमारे पास, मिन से, बशीर, बशीर खुशखबरी देने वाला, व और, ला नहीं, नज़ीर डराने वाला। फ़क़द, बस तहकीक, जाअकुम, आ गया तुम्हारे पास, बशीरुन, खुशखबरी देने वाला, व और, नज़ीर डराने वाला। वल्लाहु, और अल्लाह, अला, ऊपर, कुल्ली, हर, शैइन, चीज़ के, कदीर, कादिर है। अब इसकी हमने जो है आयत नंबर 17, 18 की वर्ड एनालिसिस भी कर ली थी और रूट वर्ड्स भी कर लिए थे। और ये जो आयत नंबर 19 है इसकी वर्ड एनालिसिस हम अभी करेंगे और रूट वर्ड सिर्फ एक ही है इसमें, वो मैं आपको अलग से बता दूंगी, सिर्फ एक है और वो बिल्कुल नया है आपके लिए ना। तो अपने अपने उस कुरान पे नज़र रखें, बहुत सी चीज़ें रिपीट ही हो रही हैं, है ना। या क्या है, हरफ निदा, या अय्युहा, या अय्युतुहा, हरफ निदा जो पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है ना, या बनी इसराइल, है ना, ये होता है ना, हम बार बार पढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या, या हरफ निदा है, अहलल किताब, अहल का मतलब होता है वाले, किताब, किताब ये कोई सी किताब नहीं है बल्कि जितनी आसमानी किताबें हैं। और यहाँ पे अहले किताब से क्या मतलब है, यहूदो नसारा, जो पीछे से सिलसिला चल रहा है ना। तो ए अहले किताब में ख़ास तौर पे यहूदो नसारा का जिक्र है। कद, कद कब इस्तेमाल होता है, फॉर श्योरिटी के लिए, तहकीक हम लिखते हैं और बहुत ही तेज़ी से पढ़ जाते हैं, है ना। और जब लक़द होता है तो उसमें डबल एम्फेसाइज करना होता है कि ये तो हो ही गया। हाँ, जैसे पिछली दफ़ा मैंने आपको मिसाल भी दी थी ना, कि अगर हम कहें कि लक़द अतमनी, कि मैंने खा लिया ना, खाना खा लिया भाई, है ना, तो कद तहकीक, फॉर श्योर, जाअकुम, देखिए उसी तरह से शुरू हुआ है जैसे कि अभी पीछे की आयत शुरू हुई थी जो अभी आप लोगों ने सबक सुनाया है ना, उसमें भी या अहलल किताब था, उसमें भी कद जाअकुम रसूल होना था ना, उसमें और इसमें कोई फर्क नहीं है, या अहलल किताब कद जाअकुम रसूल होना था, और इसमें भी जाअकुम रसूल होना। तो अल्लाह ताला बाज़ दफ़ा जो चीज़ें समझाना चाहते हैं उसको रिपीट करते हैं, बार बार बताते हैं ताकि हमारे अंदर वो चीज़ एब्जॉर्ब हो जाए, जज्ब हो जाए। तो फॉर श्योर आ गए तुम्हारे पास, रसूलना, रसूल हमारे, युबय्यिनु, फिर वही आ गया, युबय्यिनु पहले भी आया था, रूट वर्ड वही हुआ, बायिनुन, है ना। रसूलना का रासीन लाम, अगर अगली दफ़ा पूछें तो आप कहेंगे ये तो हमको बताया नहीं, नहीं हम पहले बता चुके हैं आपको, है ना, अलग अलग रोशन करके वो बताता है, रोशन करके सब कुछ। लकुम, लाम जो है क्या है, बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है ना, फॉर श्योर के लिए भी होता है लक़द के साथ है, और ज़ेर के साथ जो है वो और चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल होता है, यहाँ पे लिए के लिए इस्तेमाल हुआ है ना। और कुम क्या है, का, कुमा, कुम, अगर लका होता तो एक हो जाता है, कुमा तुम दोनों के लिए, लकुम बहुत सारों के लिए। तो सबको, ये तमाम अहले किताब को जो है मुखातिब होके कहा जा रहा है कि वो रसूल बयान कर रहे हैं, वाजे कर रहे हैं तुम सब के लिए। और अब ये ख़ास बात आई है, अला फतरतिन, एक वक्फे के बाद, फतरा, फतरा नया लफ्ज़ है, ये आप लोग खुद से लिख लें। फतरा का मतलब होता है कि चलते चलते रुक जाना फिर दोबारा चलना, जिसको यानी जिसको कहते हैं वक्ती रुकना। एक तो बिल्कुल ही रुक गए, हम बैठ गए, नहीं वो नहीं है ये, हम ये दोबारा चलना है लेकिन बीच में रुक गए, जैसे हम कहते हैं पॉज, है ना, थोड़ा सा पॉज देना और फिर काम शुरू करना, है ना। तो ये वक्ती रुकने के लिए इस्तेमाल होता है।
फतरा शैइन एक लफ्ज़ अरबी में इस्तेमाल होता है कि किसी भी चीज़ का रुक जाना है। फिर फतरतुल वही, यह हम सबको पता है कि वही का सिलसिला कभी कभी रुक गया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए हैं। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा फिर नाजिल हुई है ना। तो फतरतुल वही, वही का वक्ती तौर पे रुक जाना। ठीक है, तो ये जो है यहाँ पे जो मतलब है, और वैसे फतरा के सारे मतलब आपको जो है वो पता होने चाहिए। अला फतरतिन एक वक्फे के बाद, मिन से रसुल, रसूल की जमा, रसुल है जमा का सीगा है पैगंबरों के, अन के, तकुलू, तकुलू का रूट वर्ड क्या है, काला यकुलू है, तकुलू तुम कहो, ते लग गया तो तुम्हारे लिए, कूलू तुम सब कहो, तमाम अहले किताब को एड्रेस किया जा रहा है। माँ नहीं, माँ के भी बहुत सारे मतलब है, माँ का मतलब नहीं भी होता है ना, और यहाँ पे नहीं है, और माँ का मतलब जो है वो इसके मानों में भी इस्तेमाल होता है ना, जो के मानों में, माँ जा अना, यहाँ नहीं के मानों में है ना, जा अना, ये भी हम बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं ना, आना जाना लेना देना कई मानों में इस्तेमाल होता है। नहीं, जा आना आए हमारे पास, मिन से बशीर, कोई बशीर, बशरा, ये सारे पुराने लफ्ज़ हैं इसलिए मैंने लिखा नहीं है मैं, लेकिन इसको रिपीट कर रही हूँ, रिवाइज कर रही हूँ ताकि जो लोग नए हैं वो अपने तौर पे लिख लें। बशरा का मतलब क्या होता है, खुशखबरी देना ना, बशारत, बशारत भी इसी से है। और नज़रा का मतलब होता है डराना। तो बशीर फ़ईल के वज़न पे, कि बहुत ज़्यादा खुशखबरी देने वाला, और नज़ीर भी जो है फ़ईल के वज़न पे बहुत ज़्यादा डराने वाला है, यानी जन्नत की खुशखबरी और दोज़ख से डराना। फ़कत बस तहक़ीक़ जा अकुम, फिर फ़कत आ गया देखें, फर्श और जाकुम आए तुम्हारे पास, बशीरुं व नज़ीर, खुशखबरी देने वाले और डराने वाले, वल्लाहु और अल्लाह, अला ऊपर, कुल्ले हर शैइन चीज़ के, कदीर, कदर हम बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं। कदर का मतलब वैसे तो क्या होता है, अंदाज़ा करना है, अंदाज़ा, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का अंदाज़ा किया हुआ है कि कितना बनाएंगे ना, चूहे को कितना बड़ा बनाएंगे है ना, यानी हर चीज़, हाथी को कितना बड़ा बनाएंगे। और ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि तरह तरह की चीज़ें उनको मिलती हैं, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, तो अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ठीक है, अब हम इसकी जो है वो कर लेते हैं तफसीर। और जब भी हम तफसीर करते हैं तो हम पीछे की आयत से जोड़ते हैं, और पीछे की आयत आप लोग को याद होंगी। पीछे की आयत से ताल्लुक़ क्या है इसका, कि 2 रुकू तक अल्लाह ताला ने, जैसे कि सूरह मायदा शुरू हुई थी और या अय्युहल्लज़ीना आमनू से शुरू हुई थी, और उसके बाद 5 मरतबा कम से कम जो आया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और फिर अब अभी आगे भी आएगा है। तो ये तीसरा रुकू हमारा चल रहा है, और तीसरे रुकू से जो है वो अहले किताब का जिक्र शुरू हो गया है। और अहले किताब के जिक्र जब शुरू हुआ तो सबसे पहले अल्लाह ताला ने उनसे किए हुए वादे की बात की थी, और उन पर जो जो नेमतें दी उनकी बात की, और ये भी कहा कि उन अल्लाह ताला ने जैसे कि उनको चुन लिया था ना, और ये भी अल्लाह ताला ने फरमाया था कि अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, हमने तुमको तमाम जहान वालों पर फजीलत दी, और वाकई दी थी, उनको इतनी नेमतें दी थी। फिरौन से निजात दिलाई थी और उसको पार करवा के दूसरी तरफ लाए, और फिर उन्होंने बछड़े की जो है परस्ती शुरू कर दी, और वो सारी सूरह बकरा की चीज़ें याद करें। और अल्लाह ताला ने उनसे क्या कहा था कि मैं तुम्हारे साथ हूँगा अगर तुम नमाज कायम करोगे, ज़कात दोगे और मेरे रसूलों पर ईमान लाओगे। ये क्यों हम बता रहे हैं, क्योंकि आज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतरा के बाद का जिक्र आया है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अब वो आ गए हैं, और अगर तुम इन सब चीज़ों पे अमल करोगे तो मैं तुम्हारे साथ हूँगा। और जब भी हम ये आयत पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं कि तो बनी इसराइल यहूद नसारा की बात हो रही है, हालांकि ये मेरी बात हो रही है, मेरी, अपना नाम लेके हम कहेंगे कि अगर मैं भी ये सब करूँगी तो अल्लाह ताला मेरे साथ होंगे, है ना। और उसके साथ अल्लाह ताला ने क्या वादा किया था कि तुमसे मैं गुनाहों को भी दूर कर दूंगा, तुमको जन्नत में भी दाखिल करूंगा, और जो इस पे नहीं चलेगा वो रास्ते से भटक गया। लेकिन उन्होंने क्या किया कि जो है वादा तोड़ दिया, और अल्लाह ताला ने उन पे लानत, उनका दिल सख्त किया, और दिल की सख्ती की वजह से उन्होंने तहरीफ की,
وہ نسو حظً مما ذکروا، اور جو ان کو احکامات دیے گئے تھے وہ بھول گئے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ان میں یہود میں زیادہ تر جو ہے وہ کیا ہیں کہ وہ تم سے خیانت ہی کرتے رہتے ہیں سوائے چند کے ہیں۔ اور اس کے فوراً بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے جب وعدہ توڑنے کی بات آئی تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے نصارہ کی بات کی۔ اور نصارہ کو نصارہ کیوں کہتے ہیں، اس میں بھی آپ کو ہم نے بتایا تھا، یہ ریوائز کیوں کر رہی ہوں کیونکہ آگے کی آیات سے جڑی ہوئی ہیں نا۔ نصارہ کو اس لیے نصارہ کہتے ہیں کہ ایک تو یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس بستی میں رہتے تھے اس کا نام ناصرہ تھا۔ ایک تو یہ وجہ بتائی جاتی ہے، اور دوسرے کیا جو زیادہ اسٹرانگ وجہ ہے جو کہ قرآن میں بھی موجود ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں سے پوچھا تھا کہ کون میری مدد کرے گا، من انصاری اللہ، اللہ کی طرف کون میرا مددگار ہوگا، تو کچھ لوگوں نے جو حواری تھے انہوں نے کیا کہا تھا، نحن انصار اللہ ہے، تو اس لیے ان کو نصارہ، جن کو ہم جو ہے انگلش میں کرسچنس کہتے ہیں نا، تو ان سے بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ میثاق لیا تھا اور ان کی کتاب میں بھی موجود ہے۔ اور انہوں نے بھی کیا کیا کہ حظً مما ذکروا فنسوا حظً مما ذکروا، وہ بھی سے زیادہ چیزیں بھول گئے، ہے نا، اس میں تحریف کی اور سارے ان کے جو معاملات تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ ہم نے ان کے آپس میں جو ہے وہ عداوت اور بغض جو ہے وہ قائم کر دیا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 15 میں یہ چیز پھر ڈائریکٹ جو ہے خطاب کر کے اہل کتاب سے کہا، پھر فرمایا کہ ہمارے رسول جن کا تمہاری کتابوں میں ذکر تھا اب آ گئے ہیں، ہے نا، اور جو ہے یہ تم کو وہ باتیں جو تم چھپاتے تھے، جو احکامات چھپاتے تھے اپنے ذاتی فائدے کے لیے، وہ کھول کھول کے بیان کرتے ہیں، اور بہت ساری چیزوں سے تم سے درگزر بھی کرتے ہیں، کیونکہ دین کی تبلیغ کا یہی اصول ہے کہ اگر ہم کسی کو کوئی چیز زیادہ جو اہم ہے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں تو جو چھوٹی موٹی چیزیں اس کو ہم نظر انداز کر دیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ جو خاص چیز کا ذکر کیا تھا کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے پاس نور اور کتاب مبین آ گئی۔ اس میں کیا چیز سمجھنے کی تھی کہ واہ جو ہے وہ تفسیری ہے یا کیا ہے نا، یا واہ حرف عطف ہے۔ حرف عطف کیا ہوتا ہے، جب دو چیزیں الگ الگ ہوتی ہیں، اور تفسیری یعنی ایک چیز ہم بس ڈسکرائب کر رہے ہیں تو اس کو جو ہے جب ہم زیادہ اچھے طریقے سے بتاتے ہیں تو واہ بھی استعمال کر لیتے ہیں۔ تو اس کے دو مطلب لیے گئے ہیں کہ ایک تو یہ کہ نور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اور کتاب مبین قرآن ہے نا، اور جو دوسرا زیادہ صحیح مطلب ہے وہ کیا ہے کہ نور اور کتاب مبین وہ اصل میں وہ تفسیری ہے، اور یہ دونوں چیزیں کس کے لیے استعمال ہوئی ہیں، دونوں باتیں یہ قرآن کے لیے استعمال ہوئی ہیں۔ لیکن آپ کو کیا بتایا تھا، یہ چیز بہت ہی واضح ہونی چاہیے کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو ہے وہ کسی سے ضد نہیں کرنی چاہیے، ان کو ایکسپلین اچھے طریقے سے ہم کریں تو ان کی بھی سمجھ میں آ جائے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بھی نور ہے، کیسے کہ وہ سراج منیرہ ہیں، ان کے اعمال ہے نا، جس وقت وہ آئے تھے تو اس وقت ایک کیسا زمانہ تھا، ہم سب کو پتہ ہے نا کہ کیسا زمانہ تھا وہ، اتنی جہالت کا تو آپ ایسے وقت میں آئے جب جہالت تھی، لوگ جو ہیں سوچے 360 بت اور ننگے طواف ہوتا تھا، یعنی حد ہوتی جہالت کی، لوگ اپنے جو ہے وہ لڑکیوں کو زندہ گاڑ دیتے تھے، اور ایسے لوگوں کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یعنی جو اگر ہم ان کو نور مجسم کہیں گے تو یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی ذات سے کوئی روشنی پھوٹ رہی ہے، بلکہ کیا ہے، ان کے اندر ایک روحانیت ہے، اور وہ روحانیت پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ ہم سب کے اندر ہے۔ ہم سب کے اندر کیا ہے، ایک ہمارا جسم ہے، ایک ہماری روح ہے، اور روح اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے پھونکی گئی ہے۔ ہم جسم ہمارا جو مٹی سے بنا ہے، اور مٹی میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، آئرن منرلز کیا کیا چیزیں ہیں، تو ہمارا جسم ہمارا جو رخ ہوتا ہے، ڈائریکشن کیا ہوتا ہے کہ اپنے جسم کو ہم بناتے سنوارتے رہتے ہیں، روح کو بھوکا رکھتے ہیں، اور روح کی غذا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے نا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ کہلوا دیا کہ انما انا بشر مثلکم یوحی الیہ، کہ میں تمہاری طرح کا انسان ہوں، مجھ پہ بھی جو ہے وہ وحی کی جاتی، اس لیے میں مختلف ہوں، کیونکہ رسول اگر ہیں بھی ہمارے جیسے بشر، ہماری طرح کھا پی رہے ہیں، ہماری طرح شادی کر رہے ہیں، ہماری طرح سو رہے ہیں، جاگ رہے ہیں، ساری باتیں کر رہے ہیں، پھر بھی وہ ہمارے جیسے نہیں ہیں،
اللہ تعالیٰ کا ان پر خاص کرم ہوتا ہے، وہ فرشتوں سے بات کرتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کی رات سب کچھ دکھایا گیا۔ یہ ساری چیزیں کیوں بتا رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ نور جو ہے یہ استعارہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے، اور نور جو ہے وہ قرآن بھی ہے نا، دونوں چیزیں ہیں۔ تو اس میں کوئی بھی جو ہے وہ ہمیں کسی سے لڑنے جھگڑنے کی بات نہیں ہے۔ ہم کیا کریں گے کہ ہم اچھے طریقے سے ان کو بتا دیں گے اگر کسی کے ذہن میں یہ ہو، کیونکہ اگر ہم اس نور کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں ہم اپنی روح کو، کیونکہ جب ہمارا انتقال ہو جاتا ہے ہمارے وہی ہاتھ ہوتے ہیں، وہی پاؤں ہوتے ہیں، وہی کان ہیں، وہی آنکھیں ہیں، سب کچھ، لیکن میں میت بن جاتی ہوں، میں عذرا نہیں رہتی ہوں۔ تو کیوں؟ کیونکہ وہ روح چلی گئی، وہ نور نکل گیا ہے نا۔ اور قرآن میں سورہ اعراف کی آیت نمبر 178 179 میں کہ من یہد اللہ فہو المہتدی، جس کو اللہ ہدایت دے گا وہی ہدایت یافتہ ہے، اور جو اس پہ عمل نہیں کرے گا تو ان کا حال کیا ہے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا اولئک کالانعام بل ہم اضل، کہ ان کے دل ہیں، دیکھیں دل ہے، جب دل کا کام ہی نہیں کر رہا ہوں، اس کے اندر سمجھ بوجھ ہی نہیں ہے، اللہ کی پہچان ہی نہیں ہے، معرفت ہی نہیں ہے، تو کوئی فائدہ نہیں۔ لا یفقہون بہا، وہ کیا ہے کہ جانور کی طرح آنکھیں ہیں لیکن اسے جو دیکھنا چاہیے وہ دیکھ ہی نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں پوری کائنات میں پھیلی ہوئی ہیں جس سے اللہ تعالیٰ کی ایگزسٹنس پتہ چلتی ہے نا، وہ کسی کوئی بتانے والا نہیں ہے ہمارے لیے۔ اور ان کے کان ہیں لیکن وہ سنتے، جو سننا چاہیے وہ سنتے نہیں، تو ظاہر ہے کہ کیا ہے، جانور ہیں۔ تو اس طرح سے ہم کو یہ چیزوں کو لینا چاہیے، اس کو سمپلیفائی کرنا چاہیے، نہ کہ ہم اس کو جو ہے کمپلیکیٹ کریں۔ اور اس میں جو ہے پھر ظاہر ہے کہ اب آگے جو ہے جو بات ہے جو ہم آج کریں گے وہ کیا کہ یہ ساری چیزیں جب ہوئیں اور انہوں نے جو ہے سب جانتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کیا، اور توحید میں ان کے توحید کو انہوں نے ختم کیا، اور شرکیہ عقائد ان کے شرکیہ عقائد کیا کیا تھے یہاں پہ اب آپ دیکھ لیں۔ سب سے پہلے کیا شرکیہ کس کا بتا رہے ہیں کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح، کیونکہ اگر کرسچن کو کچھ کہو تو لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں وہ ایسے برے نہیں ہیں کہ آپ ان کو یہ کہیں کہ مسلمان نہیں ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ کافر ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ تعالیٰ ہیں، ہے نا۔ تو آپ سے کیا کہلوایا جائے، فمن یملک من اللہ شیئا، اللہ کے علاوہ کسی کا بس نہیں چلتا، اللہ تعالیٰ مالک ہیں۔ اللہ تعالیٰ چاہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی والدہ کو، جو کوئی بھی زمین میں سب کو ہلاک کر دیں، کیوں؟ کیونکہ للہ ملک السماوات والارض، جو آسمان اور زمین میں، آسمان سات، اور قرآن سے ہی پتہ چلتا ہے کہ زمینیں بھی سات ہیں، اور اس کے بیچ میں جو ہے وہ بھی جو ہے سب بینہما، سب کا مالک اللہ تعالیٰ ہے نا۔ تو جب حضرت مسیح اپنی نہ پیدا ہونے پہ قادر ہیں اور نہ اپنی اٹھائے جانے پہ یا اپنی ہلاکت کے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اور نہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی مرضی سے پیدا کیے گئے اور اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ان کا انتقال ہوا ہے۔ من فی الارض جمیعا، ایک چھوٹے سے چھوٹا ایک امیبا ہے، ایک چھوٹا سیل، کوئی جانور، کوئی پودا، ایک بیج جو اگتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے اگتا ہے۔ تو من فی الارض جمیعا وللہ ملک السماوات، اور یہ کتنا ہم پڑھتے رہیں، سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہم نے پڑھا اس میں بھی یہی تھا، سورہ آل عمران کا آخری رکوع پڑھا اس میں بھی یہی تھا، للہ ملک السماوات والارض، اور ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو اس میں بھی یہی ہے، وما بین یخلق ما یشاء، وہ جو چاہے پیدا کرے ہیں، ہے نا، کسی کو پورا پیدا کر دے، کسی کو ادھورا پیدا کر دے، کسی کے 5 کے بجائے 6 انگلیاں کر دے، کسی کی 2 انگلی کر دے، کسی کے 2 دھڑ کر دے، کسی کے 2 سر کر دے ہیں، کچھ بھی کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور یہ کہ ان لوگوں کا یہ جو نظریہ کہ یہ کیونکہ جو ہے ان کے باپ نہیں تھے تو اس لیے وہ اللہ تعالیٰ ہیں، یہ کتنا غلط ہے، کیونکہ یہ بھی قرآن میں ہی یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ہم اپنی مرضی سے تو نہیں کہہ رہے، اسکالرز نے ساری چیزیں ہم کو پڑھائی ہیں، ہم پڑھ رہے ہیں کہ ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ کا مسئلہ آدم، کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال کیسی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، جیسے آدم علیہ السلام، آدم علیہ السلام کو کیسے پیدا کیا، بغیر ماں باپ کے، بی بی حوا کو ہم نے پڑھ لیا سورہ نساء میں کہ ان کی پسلی سے نکالا ہے، تو اللہ تعالیٰ جس طرح سے کہ ماں باپ کے دونوں کے بغیر پیدا کر دے ہیں، یا اس کی
صرف باپ کے بغیر پیدا کر دیں کہ ان کے رحم میں جو ہے نطفہ آ گیا اور روح آ گئی. تو اب اس کی وجہ سے دیکھیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ہے کسی بھی قسم کا کوئی بھی غلط عقیدہ نہیں تھا. یہ بہت بعد میں آیا ہے نا. آیت نمبر 17 ذہن میں رکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کے ہاں جو دو عقیدے رہے ہیں ان میں سے ایک کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی مسیح ہے. اور اس عقیدے کی بنیاد جو ہے کہ جس تھیوری پر ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ خود انسانی شکل میں ظہور کر لیتا ہے، انسانی شکل میں ظاہر ہو جاتا ہے. اس عقیدے کو کیا کہتے ہیں؟ گاڈ انکارنیٹ. انکارنیٹ، ٹھیک ہے، یہ لکھ لیں، گاڈ انکارنیٹ. اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اوتار کا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ خود اتر گئے اس کے اندر. اوتار کا عقیدہ جو ہندوؤں میں بھی رائج ہے. ہندوؤں میں تو بہت ہی زیادہ اوتار کا کہ رام چندر جی، کرشن جی مہاراج کہتے ہیں ان کے ہاں اللہ کے اوتار ہے نا، خدا کے اوتار مانے جاتے ہیں. ان کی کتابوں میں بھی اس کا ذکر ہے. تو عیسائیوں کا جو ایک سیکٹ ہے نا، ایک تو کیتھولک پروٹیسٹنٹ ہے، اس کے علاوہ جو ہے جیکوبائٹس ان کو کہتے ہیں، یعقوبیہ فرقہ ہے جیکوبائٹس. وہ کیا کہتے ہیں کہ گاڈ انکارنیٹ کے عقیدے کے وہ قائل ہیں کہ اصل میں اللہ ہی نے حضرت مسیح کی شکل میں دنیا میں جو ہے ظہور فرمایا ہے نا. اور اب آپ دیکھیں، ہم یہ اہل کتاب کہہ رہے ہیں اور ہم یہود و نصارہ کی بات کر رہے ہیں، اور ہم جو ہے ہم سے کیا کیا غلطیاں ہوتی ہیں. ہمارے یہاں بھی لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عقیدت میں اتنے غلو میں نکل جاتے ہیں. غلو کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس کا جو مرتبہ ہے اس سے جو ہے وہ ایکسیڈ کریں. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں عبدہ و رسولہ، اللہ تعالیٰ کے عبد ہیں اور رسول ہیں. تو اسے ہمیں کیسے ایکسیڈ کریں اور کیسے کیسے شعر بنا کے رکھیں کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا وہ مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. دیکھیے یہ وہی ہے جو ان کا عقیدہ تھا. کیا میں اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں؟ تو اگر کسی کا ہے تو ہم اس کو اچھے طریقے سے سمجھانے والے بنے، ہے نا. تو یہ چیز یہاں پہ خاص طور پہ ہے. اور اوتار یہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے ان کے 9 اوتار ہیں، اور جو 10واں اوتار ہے وہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اسماعیلی ہیں شاید ہیں. تو وہ کس، حالانکہ ہندوؤں کے جو عقیدے ہیں مسلمانوں سے کوئی ہے ہی نہیں، تو اس کو انہوں نے اسے جوڑ دیا ہے. تو یہ ابھی ہم اتنی بحث میں نہیں جا رہے، لیکن یہ موٹی موٹی باتیں ہم کو پتہ ہونا چاہیے نا. تو پہلی چیز ہم نے کیا پڑھی کہ یہ کس کا جو ہے غلط عقیدہ تھا؟ یہ نصارہ کا تھا کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم قل فمن. اور دوسرا عقیدہ رکھنے والے کیا کہتے ہیں کہ ٹرینیٹی، کہ بی بی مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ یہ تینوں ملا کے جو ہے وہ اللہ کی ذات بنتی ہے. معوذ باللہ. تو یہ ساری جو ہے شرکیہ باتیں ہیں نا. اب جو ہے وہ یہود و نصارہ کے ایک اور غلط عقیدے کی بات ہو رہی ہے. وقالت اليہود والنصارہ، یہ دونوں کی، دونوں کیا کہتے تھے کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. بیٹے کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں قرآن میں. ایک تو جیسے کہ ہم کہتے ہیں نا بنی اسرائیل ہیں. بنی اسرائیل کیا ہے؟ کہ بنین، بیٹا ہے نا. وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو بیٹے ہیں، 12 بیٹے تھے ہے نا. اور جو ہے نون حذف ہو گیا تو بنی اسرائیل ہو گیا ہے. اچھا، دوسرا لفظ استعمال ہوتا ہے ولد. ولد کا مطلب بیٹا. جو ولد ہوتا ہے نا اس کا واقعی کوئی والد اور والدہ ہوتا ہے. اور جو بنی کا لفظ استعمال ہوتا ہے وہ بعض دفعہ دوسرے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. جب ہم نے آپ کو لفظ ترجمہ بتایا تھا تو یہ ایکسپلین کیا تھا، پھر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اگر ہم کسی سے محبت کرتے ہیں جو ہم سے عمر میں بھی چھوٹا ہے تو ہم اس کو بیٹا کہہ دیتے ہیں. بعض دفعہ بیٹی کو بیٹا کہہ دیتے ہیں، ہے نا. اپنے اگر عمروں کا فرق ہے تو بڑے بہن بھائی اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بیٹا کہہ دیتے ہیں، یا کسی کو بھی، کوئی بھی جو ہے جو ہم کو پیارا لگ رہا ہے. احباؤ کیونکہ آ گیا ہے نا پہلے، نحن ابناء اللہ و احباؤ، کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور ہم چہیتے ہیں. ہم سے اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں. اور ہم پہلے یہ بھی پڑھ چکے ہیں کہ لن تمسنا النار الا ایاما معدودۃ، ہم کو تو آگ چھوئے گی نہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم تو اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ بہت چہیتے ہیں.
تو यहाँ पे जो है बेटा उन मानों में उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया है, बल्कि किन मानों में इस्तेमाल किया है कि इतना ज़्यादा अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करते हैं, और वाक़ई अल्लाह ताला ने इनको चुना था। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि हमने तुमको चुन लिया है और तमाम जहानों पे जो है फ़ज़ीलत दी, और उस पे जो है वो कहते भी हैं कि आपके तो अपने कुरान में है कि अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। तो सिर्फ़ वो उतना हिस्सा तो पकड़ लेते हैं, और जहाँ अल्लाह ताला ने उनको अज़ाब दिए, तरह-तरह के अज़ाब दिए हैं, है ना? उसका उसका तो वो ज़िक्र ही नहीं करते हैं। तो यहाँ पे उसका ज़िक्र किया गया है। तो पहले तो 2 चीज़ें रखें, हालाँकि यहूद व नसारा लिखा है। लेकिन एक चीज़ आप देखें कि हालाँकि अभी भी हम देख रहे हैं कि यहूदी जो है वो कितना, इस्राएली जो है वो कितना ज़्यादा फ़लस्तीनियों पर ज़ुल्म किया और अभी भी कर रहे हैं। लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं यहूदियों में हैं, अभी भी वो हलाल खाते हैं। दूसरे, उन्होंने पूरी हिस्ट्री में आप देखें तो बहुत ही कम वक़्त में एक दफ़ा उन्होंने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहा था, बहुत ही वक़्ती। वरना उनके अंदर शिर्क नहीं है जितना जो नसारा में है, क्रिश्चियंस में है ना। तो ये चीज़ें हमको पता होनी चाहिए, जो चीज़ उनकी अच्छी है वो भी पता होनी चाहिए। तो उनमें शिरकिया चीज़ें कम हैं, बहुत ही कम हैं। यानी उन्होंने कभी भी बुतों को या इस तरह की कोई चीज़ें नहीं बनाई हैं। जबकि नसारा के अंदर शिर्क बहुत ही उरूज पर है कि ट्रिनिटी भी, और ये कि अल्लाह ताला ही मसीह है, जो हमने आज कुरान की आयत में पढ़ा। तो जब ये उनके कॉन्सेप्ट हैं तो अल्लाह ताला उन्हीं से सवाल कर रहे हैं कि आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि तो इनसे पूछो फलिमा युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, अगर तुम इतने ही चाहते हो तो फिर अल्लाह ताला तुमको अज़ाब क्यों देता है? और अज़ाब की जो किस्में हैं, अज़ाब की किस्में भी हम जानते हैं कि कितनी तरह-तरह से जो है ये जो फलेमा अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने अज़ाब दिया है। अगर तुम अल्लाह की बहुत चहीते हो, तो फिर बख्त नसर के हाथों उसने तुम्हें पिटवाया। 6 लाख अफ़राद, हमने पूरी बनी इसराइल की हिस्ट्री आप लोगों से शेयर की है। जो लोग नए लोग आए हैं, वो हमारे पुराने लोगों से जो है वो मददगार बने, और जो बनी इसराइल की हिस्ट्री मैंने आप लोगों को लिखवाई हुई है पूरी, वो उन लोगों से ज़रूर शेयर करें। ये कहाँ पढ़ाया था? जहाँ मग़दूबे अलैहिम की बात हुई थी, दुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लत वल मस्कनत, वहाँ पे बताया था आपको। वो पूरा रिवाइज कर लीजिएगा। तो नंबर 1 बख्त नसर है, उसके हाथों पिटवाया, फिर 6 लाख अफराद कत्ल हुए, 6 लाख कैदी बनाए गए, फिर हैकल अव्वल जो है वो ख़त्म कर दिया गया, फिर असेरियन आशूरियों ने जो है वो इसराइल की सल्तनत को बिल्कुल रोन डाला, फिर यूनानियों ने, उनके हाथों उनका इस्तेसाल हुआ, ज़ुल्म हुआ उनके ऊपर है। फिर रूमियों ने उनके ऊपर खूब ज़ुल्म किया है। उसके बाद टाइटस ने जो है दूसरा हैकल भी मसमार कर दिया। तो कहते हैं कि क्या ऐसे ही लाडले होते हैं अल्लाह के? अगर अल्लाह के लाडले, तो क्या अल्लाह ताला क्या नौज़ुबिल्लाह इतना लाचार है कि अपने लाडलों को वो ये सब चीज़ें तकलीफ़ से ना बचा सकें? बल्कि क्या फरमाया जा रहा है, बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक, तुम भी ऐसे ही इंसान हो जैसे दूसरे इंसान। हर इंसान जो है बराबर है, और कुल्लु मौलूदिन यूलदु अला फितरा, हर शख्स जो है वो दीन फितरत पर पैदा किया गया है। और फिर अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए किताबें भी भेजी, अंबिया को भी भेजा है ना। तो ये सारी चीज़ें हमको याद रखनी चाहिए कि हमारे अंदर जो है वो अल्लाह ताला की पहचान मौजूद है, मार्फत मौजूद है। और फिर अगर हम गुनाह कर रहे हैं, तो यग़फ़िरु लिमन यशाअ युअज़्ज़िबु मन यशाअ, वो जिसे चाहता है बख्श देता है, जिसे चाहता है सज़ा देता है। और खुदा ना ख़ास्ता इसको हम इस नज़रिए से ना पढ़ें कि अल्लाह ताला जिसको जो चाहे करे। अल्लाह ताला की हर चीज़ में जो है हिकमत होती है, कोई वजह होती है ना? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना चाहा बहुत सारे लोगों को हिदायत देना, अल्लाह ताला ने नहीं चाहा था तो नहीं दी। क्योंकि अल्लाह ताला के पता था कि क्यों हिदायत इनको नहीं मिल सकती। इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, ए नबी, आप उसको हिदायत नहीं दे सकते जिसे आप मोहब्बत करते हैं। तो मैं और आप, हमारे हाथों में भी नहीं कि हम किसी को हिदायत दें। हम भी सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। हम लोगों को जो है इससे जोड़ें, कुरान से जोड़ें, रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से, जो कि रोल मॉडल हैं। आज की आयत जो आयत नंबर 19 है वो इसी पर है। अब हम आयत नंबर 19 पे आ जाते हैं। ये जो है ना बहुत अहम आयत है, और ये पीछे की आयत से जुड़ी हुई है कि पहले उनके सारे गलत अकायद बताए गए हैं,
اور اب جو ہے وہ فترہ کی بات آئی ہے نا کہ اے اہل کتاب تمہارے پاس ہمارے رسول آ گئے ایک فترے کے بعد، ایک پوز کے بعد، ایک وقفے کے بعد۔ کہتے ہیں کہ جو فترہ ہے، فترہ کے معنی میں نے آپ کو بتایا کہ تھوڑا سست ہونا، وقفہ ہونا، پوز ہونا، کوئی کام کو وقتی طور پہ معطل کرنا، بند کرنا۔ اور یہاں سے کیا مطلب ہے کہ سلسلہ نبوت جو ہے، سلسلہ نبوت اور انبیاء کا بند رہنا ہے۔ دیکھیے یہ چیزیں جو ہیں آپ لکھ لیں اور آپ پڑھ بھی لیجئے گا، تفسیر ابن کثیر میں بھی، معرف القرآن میں بھی، ہے نا، سب جگہ یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، یہ زمانہ فترہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ ہم میں سے ہر ایک کو پتہ ہونا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان 1700 سال کا زمانہ تھا۔ کس کے درمیان؟ حضرت موسیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ جب آئے تو 1700 اتنا زمانہ گزرا ہے۔ اس تمام مدت میں کیا ہوا؟ یہ نہیں کہ انبیاء نہیں آ رہے تھے، انبیاء علیہ السلام کی بعثت کا سلسلہ جاری رہا، اس میں کبھی فترہ نہیں ہوئی، وقفہ نہیں ہوا، اور صرف بنی اسرائیل میں 1000 انبیاء آئے ہیں، اور غیر بنی اسرائیل میں جو آئے وہ الگ ہیں، کیونکہ ہر ایک کا ذکر تو قرآن میں ہے بھی نہیں۔ اس دفعہ ہم نے آپ کو دورہ قرآن میں یہی سکھایا تھا نا، ہمارے دورہ قرآن کا موضوع یہی تھا، ہے نا، کہ جن کا ذکر جو ہے قرآن میں ہے ان کو ہم نے سب کے بارے میں بتایا تھا۔ اچھا، اب جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ گئے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت، ان کی پیدائش، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے درمیان کتنا وقفہ ہے؟ اس میں مختلف روایات ہیں، لیکن اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے نا، کچھ لوگ 500 کہتے ہیں، کچھ لوگ 600 کہتے ہیں، اور زیادہ اس سے کیا ہے کہ 570 ایئرز، 570 سال، تو اس زمانے کو فترہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس سے پہلے کبھی بھی اتنا زمانہ انبیاء کے بعثت سے خالی نہیں رہا، ہے نا۔ امام بخاری فرماتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور خاتم الانبیاء علیہ السلام کے درمیان کا زمانہ 600 سال کا تھا، یعنی وہی 570 ایئرز، ہے نا۔ اور ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری کی جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انا اول الناس بعیسیٰ، میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سب لوگوں سے زیادہ قریب ہوں، یعنی اور کوئی بیچ میں آیا ہی نہیں، ہے نا۔ اور ساتھ میں کیا کہ لیس بیننا نبی، اور ہمارے درمیان کوئی نبی نہیں آیا، ہے نا، ہم دونوں یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عیسیٰ کے درمیان کوئی نبی نہیں آیا۔ اور باقاعدہ یہ بات بھی کہی گئی کہ سورہ یاسین میں جو 3 رسولوں کا ذکر ہے تو وہ رسول نہیں تھے، بلکہ وہ کیا تھے کہ جو عام دین کا پیغام پہنچانے والے، جیسے علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، یہ وہ تھے، یہ وہ رسول نہیں تھے جو شریعت والے ہوتے ہیں نا۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں اچھی طرح سے ہونی چاہیے، اور یہ فترہ کیوں اللہ تعالیٰ نے جو ہے بنایا، اس کی بھی ہمیں کچھ حکمتیں پتہ ہونی چاہیے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں، اصل وجہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے اتنا لمبا عرصہ جو ہے کسی بھی نبی رسول کو نہیں بھیجا۔ لیکن جو علماء نے جتنی تحقیق کی ہے اس کے حساب سے نمبر 1 کہ قرآن کو محفوظ کرنا، کیونکہ اس سے پہلے بہت زیادہ تحریف ہوئی تھی اور فوراً اگر قرآن آتا تو لوگ مکس اپ کرتے، اس لیے اتنا وقفہ کیا کہ قرآن کو محفوظ کرنا اللہ تعالیٰ کا پہلے سے پلاننگ تھی۔ پھر یہ کہ جب ظلمات جتنے زیادہ ہوتے ہیں، اندھیرے جتنے زیادہ ہوتے ہیں، روشنی کی اہمیت بھی بڑھ جاتی ہے نا، تو ساری جو اس فترے میں جو ہے اتنا ایک لمبا عرصہ جو ہوا تو ظلمات بڑھ گئے تھے، اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تو کیا برا حال تھا، ہم سب کو معلوم ہے نا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ دوسری چیز یہ بتائی جاتی ہے، اور تیسری یہ کہ کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین اور رحمت للعالمین، وہ ایک خاص لوگوں کے لیے نہیں آئے تھے بلکہ پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین تھے وہ، اور اس کے بعد پھر شریعت ختم ہو گئی، اس لیے یہ فترہ، یعنی لوگوں نے یہ کہا ہے، باقی تو اللہ تعالیٰ ہی حکمت جانتے ہیں، ہے نا۔ تو رسول ہونا، ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان 570 سال، تو یہ سب چیزیں ہم کو
अच्छी तरह से पता होना चाहिए। क्योंकि जो है देखिए, जो फतरा का ज़माना हुआ, अंधेरों के बाद रोशनी, और उसके बाद लोगों ने इंतज़ार शुरू किया कि अब कब आएंगे, कब आएंगे, कब आएंगे। तो अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तुम जिस नबी का इंतज़ार कर रहे थे, जिनका जिक्र तुम्हारे अपनी किताबों में है, यारिफून हो कमा यारिफून अबनाहुम, तुम ऐसे जानते हो जैसे अपने बेटों को हम, तो अब आ गए वो रसूल उस फतरे के बाद हैं, और जिनके बारे में इतना क्लियर है कि यही है बशीर और नजीर, और तुम ये ना कहो कि हम हमारे पास तो भेजा ही नहीं गया किसी को, कि अन तकुलू मा जाना मिन बशीर वाला नजीर फकत जाकुम। देखिए, एक आयत में दो दफा बशीर नजीर की बात आई है। और किस चीज पे इख्तिताम किया अल्लाह ताला ने, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर, बार बार। पीछे की दो आयत में हमने पढ़ा वल्लाहु अला कुल्लि शैइन। अब फिर यानी रसूलों को भेजना हो, चाहे किसी आम इंसान को भेजना हो, किस हालत में भेजना हो, है ना, अल्लाह ताला जैसा चाहेंगे तख्लीक करेंगे, जब चाहेंगे पैदा करेंगे, जब चाहेंगे उसको उठा लेंगे। ये हमारे हाथ में नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हम सबको अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए कि अब ज़माना फ़तरा के अहकामात क्या हैं, ये थोड़ा सा हम टच कर लेते हैं ना, क्योंकि हमारे पास टाइम ज़्यादा नहीं है। क्योंकि ये आयत जो हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त आयत हैं, और इसमें कोई कमी भी नहीं होनी चाहिए, चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। ज़माना फ़तरा के अहकामात क्या हैं कि फिर लोगों के जहन में ये आया कि अगर फ़र्ज़ करें कि कोई कौम ऐसी है जिनके पास ना कोई रसूल आया, ना कोई पैगंबर आया, ना उनके कोई नायब लोग पहुँचे, और ना पिछले अंबिया की शरीयत उनके पास महफूज थी, तो अगर वो किसी गुमराही में मुब्तला हुए तो फिर उनका क्या हिसाब होगा, है ना। तो फुक़हा कहते हैं कि वो मुस्तहक़ अज़ाब नहीं होंगे, क्योंकि उन तक अगर जो है सही मैसेज पहुंचा ही नहीं, है ना। यानी कहते हैं जमहूर, जमहूर किसको कहते हैं कि मेजॉरिटी का ये रुझान है कि उम्मीद इसकी है, अल्लाह ताला से कभी उम्मीद है कि जिन तक पैगाम ही नहीं पहुंचा वो बख्श दिए जाएंगे। लेकिन देखिए, एक बहुत बड़ा बट लगा हुआ है ना। अगर वो अपने उस मजहब के पाबंद रहे जो चाहे किसी भी हालत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम या ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ से मंसूब होकर उन तक पहुंचा। देखिए, हम लोग बार बार किसी से बात करते हैं और हम सोचते हैं कि इनको बहुत ही वजू के अहकामात हैं, तहारत के अहकामात हैं, इन लोगों को नहीं पता। तो उन तक वो अहकामात अगर पहुंचे ही नहीं तो अल्लाह ताला का मामला उनके साथ है, अल्लाह ताला क्या मामला करेंगे। लेकिन जितना भी उन तक पहुंचा उस पे उनका अमल करना जरूरी है। लेकिन अगर वो तौहीद के मुखालिफ और शिरक में मुब्तला ना हो, इन्ना शिरका लिजुल्मिन अजीम, तो हम सबका काम क्या है कि लोगों को तौहीद की तरफ राग़िब करें और शिर्क से बचाएं। क्योंकि मसला तौहीद जो है, मसला तौहीद ऐसा है कि वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है। इंसान ज़रा सा गौर करे तो अपनी अकल से ही पता चल जाता है कि भाई अल्लाह ताला की ज़ात एक है। कुल्लु मौलूदिन यूलदु अला फितरा, हमारे फितरत के अंदर अल्लाह ताला ने रख दिया है। तो कहते हैं कि जिन अहले किताब यहूद नसारा को इस आयत में खिताब है, उन तक तो वो रसूल पहुंच ही गया था। ज़माने फ़तरा में अगर कोई उन तक नहीं पहुंचा, लेकिन उनके पास तौरात और इंजील तो मौजूद थी। तौरात और इंजील में तहरीफ हो चुकी थी, लेकिन तहरीफ शुदा के बावजूद उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अभी भी आप पढ़े हैं तो आपको, अभी पिछले दिनों एक पादरी का किस्सा आपको तफसील से बताया था, तो वो तो अपनी किताब ही पढ़ता था ना। जब उसे सवाल किया गया कि कहाँ पे लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो फिर वो घूमता घूमता कहाँ पहुंचा, मुसलमानों के पास, और मुसलमान हो गया, है ना। तो जो तहरीर शुदा है उसके बावजूद उसमें बहुत सारी चीजें हैं, है ना। तो और ये भी कहते हैं बाज़ उलमा, इब्न तैमिया वगैरह के, तौरात और इंजील के असली नुस्खे भी कहीं कहीं मौजूद हैं, और वो ज़ाहिर है सब तक तो नहीं पहुंचे हैं। तो अब ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला ने दो दफ़ा बशीर और नज़ीर और अहले किताब को एड्रेस करके कहा, और क्या फरमाया कि एक तवील फतरा के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं, जिनका तुम इंतज़ार कर रहे थे, और जिनको तुम पहचान भी चुके हो, और वाकई वो पहचान गए थे फिर भी नहीं मान रहे थे, क्योंकि अंदर से उनके तासुब था कि ये बनी इसराइल से क्यों नहीं आए, बनी इस्माइल से क्यों आए। तो एक इशारा
مفتی محمد شفیع کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آ گئے ہیں بشیر و نذیر بن کے، اور تم پہچان بھی گئے ہو تو ان کو بڑی نعمت سمجھو، کیونکہ اتنے سلسلے سے یہ سلسلہ پورا بند تھا اتنے عرصے سے، تب تمہارے لیے پھر کھول دیا گیا اور اس کے بعد پھر ختم، یہ خاتم النبیین ہے نا؟ تو آپ کا تشریف لانا ایسے زمانے میں اور ایسے مقام میں ہوا، ذرا سوچیں تو صحیح، کہ ایسے مقام ہیں جہاں علم اور دین کی کوئی روشنی موجود نہیں تھی، تو ان کو ہم نور کہہ سکتے ہیں نا، سراج منیرہ کہہ سکتے ہیں، ہے نا؟ روشنی کس کس چیز کی؟ علم کی، نیکی کی، ہدایت کی، انہی کا نور ہوتا ہے نا۔ تو ایسی جگہ جہاں نہ علم تھا، نہ دین تھا، نہ کوئی نیکی تھی، سارے برے کام ہو رہے تھے، خدا کی مخلوق جو ہے وہ اللہ سے کو جانتی ہی نہیں تھی، نہ آشنا ہو کر بت پرستی، 360 بت ہیں، ننگے ہو کے طواف ہیں، ایسی قوم کی اصلاح کوئی آسان کام تھا؟ ایسے جاہلیت کے زمانے میں ایسی بگڑی ہوئی قوم کو ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم، جو اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا علم تھا، ورنہ تو وہ امی تھے، اور ان کو امی رکھنے کی بھی حکمت تھی نا، ہے نا؟ تو انہوں نے جو ہے ایسا علم لوگوں تک پہنچایا، ایسا عمل کر کے دکھایا، ہے نا؟ اور ان کا اخلاق کیسا تھا، ان کے معاملات کیسے تھے، ان کی معاشرت کیسی تھی، ان کی شادی بیاہ، تمام زندگی کے شعبے، تجارت، ہر چیز کے لیے کیا ہے کہ ان کی اتباع کرو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم، سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں۔ تو ان کی ذات اس قابل ہے کہ ہم ان کو فالو کریں، ان کو رول ماڈل بنائیں۔ تو ڈوز اینڈ ڈونٹس ہم قرآن سے لیں گے، نماز پڑھنا ہے، ہم کو پتہ ہے کتنی دفعہ ذکر ہے قرآن میں، ہم کو معلوم ہے، زکوٰۃ دینی ہے، حج کرنا ہے، لیکن کیسے؟ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور رسالت اور آپ کی پیغمبرانہ تعلیم کا تمام انبیاء سابقین میں افضل اور اعلیٰ ہونا جو ہے وہ ثابت ہو گیا ہے نا؟ کہتے ہیں نا کہ بہت اچھی مثال دیتے ہیں مفتی محمد شفیع، کہ ایک تو ڈاکٹر ہوتا ہے جس کے پاس ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں، وہ علاج کرتا ہے، اور ایک ڈاکٹر کسی ایسے مریض کا علاج کرے اور ایسی جگہ کرے جہاں پہ کوئی آلات ہی نہیں ہے، کوئی دوائیں نہیں ہیں، اور پھر بھی وہ علاج میں کامیاب ہو۔ تو مکہ میں تو یہی صورتحال تھی، کہ کہتے ہیں نا کہ بالکل موت کے قریب جو مریض ہوتا ہے، تو یہ حال تھا ان کا جہالت میں، کہ اپنی بیٹیوں کو وہ زندہ دفن کر رہے ہیں، ہے نا؟ تو ان کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رول ماڈل بن کر آئے، اور لوگ ان کے وضو کے پانی پہ جو ہے وہ کتنا جھپٹتے تھے، کتنی محبت کرتے تھے، صرف فالو نہیں کرتے تھے، محبت بھی کرتے تھے۔ تو یہ طویل زمانے فترہ کے بعد جب ہر طرف کفر اور گناہ کی ظلمت ہی ظلمت تھی، تو آپ کی تعلیمات اور آپ کی تربیت نے، ہے نا، آپ کو فالو کرنے نے ایسا جو ہے روشنی، نور اجالا کر دیا کہ کسی بھی دور میں نظر نہیں آئی۔ اور اس کے بعد کے زمانوں میں بھی جو ہے دیکھیں کتنے پھر مسلمانوں کو فتوحات ہوئیں۔ تو ہم کہتے ہیں کہ معجزہ دکھاؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معجزات کیا تھا؟ سب سے بڑا معجزہ، سارے معجزات ایک طرف، تنہا یہ معجزہ کہ ان کے علم اور نیکی اور ہدایت کی وجہ سے جو نور پھیلا، یہ ہمارے اندر جو ہے ان کو ایمان لانے کے لیے مجبور کر سکتا ہے نا۔ تو الحمدللہ ہمارا یہ موضوع آج الحمدللہ پورا ہو گیا۔ تو اب ہم جو ہے تھوڑا سا وہ کر لیتے ہیں، راہ عمل کر لیتے ہیں، اور اگر آپ کے کچھ کویسچنز ہیں تو وہ لے لیتے ہیں۔ اور ہمارا تیسرا رکوع ختم ہو گیا ہے، اور آپ لوگ کی طرف سے ایک بات آئی تھی کہ تھوڑا تھوڑا ٹیسٹ لیتی رہیں، کیونکہ ایک ساتھ لمبا ٹیسٹ ہوتا ہے تو مشکل ہو جاتی ہے۔ 3 رکوع کے ٹیسٹ کے لیے میرا خیال ہے آپ لوگ کو تیار ہو جانا چاہیے، کیونکہ پہلے 2 رکوع جو ہے یا ایھا الذین آمنو، پھر دین کی تکمیل کی بات جو ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم، اور پھر ہر قسم کی طہارت کی بات ہوئی، یعنی کہ سمری تو ابھی بیٹھے بیٹھے آپ سب کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ اہل کتاب کا بھی ہم نے جو ہے یہ 2-3 کلاسوں میں جو ختم کیا ہے نا، تو بہت آسان سا ٹیسٹ ہوگا۔ آپ لوگ تیار ہوں گے تو آپ کو یہ ٹیسٹ مل جائے گا، تو ضرور آپ تفسیر جو ہمارا اسائنمنٹ کا گروپ ہے اس میں جو ہے بتا دیجیے گا، ہم اس میں ڈال دیں گے سوال، اور انشاءاللہ تعالی ہم کر لیں گے۔ چلیں اب ہم آج یہ کر لیتے ہیں راہ عمل، اور اگر کوئی سوال ہے آپ لوگوں کا۔
जी। जी, किसी का कोई सवाल है? या जो आज हमने पढ़ा है, उसका राय अमल जल्दी जल्दी बता दें। आज मेरा ख्याल है रूबी नहीं है, रूबी राय अमल जल्दी बताती हैं। वैसे तो शगुफ्ता भी बताती हैं, शगुफ्ता मौजूद हैं, जहरा मौजूद हैं, सब लोग एक एक राय अमल अपना बता दें। या आज आपने जो सीखा है उसके बारे में अगर कोई सवाल है। हाँ जबा जी, बस मैं तो एक दो ही जुमले बताऊंगी कि हमें शिर्क से बचना है और अल्लाह से जो किए हुए है, जो कुरान शरीफ में जो अल्लाह के अहकामात हैं उनको पूरा करना है। तो यही यहूद और नसारा की गलतियाँ थी, तो हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए। बिल्कुल। और और करने का काम क्या है, राह अमल क्या है ना। क्योंकि हम बहुत सारी चीजें जनरलाइज होके तो कह देते हैं कि हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। तो हम थोड़ा फोकस होके कि मुझे क्या करना है, मैं क्या करूंगी अब। आज की आयत जो मैंने पढ़ी है उसके बाद मैं क्या करूंगी है। इसमें यह है कि अच्छा, हमें फतरा दरगुजर। देखिए, एक तो वो है, और एक हमारी जिंदगी में भी तो फतरा कभी आ जाता है। हम जब तक कुरान से नहीं जुड़े थे, हमारे भी तो फतरा आया हुआ था। जी बिल्कुल, बहुत ज्यादा खतरा था। तो हाँ। लेकिन ये तो देखिए ना, तो इस तरह से भी तो हमें देखना चाहिए ना। बिल्कुल बिल्कुल, तो यही है कि कुरान से जुड़े रहें और कुरान की बातों पे अमल करें, और जो पढ़ें उसको सच्चे दिल से कबूल करें और उस पे अमल करें, और लोगों के साथ भलाई करें, दरगुजर करें। बहुत सारी हमें बातें ऐसी होती हैं जो नहीं अच्छी लगती, लेकिन दरगुजर कर दें, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि दरगुजर करो और नेकी और भलाई के साथ उन्हें मना करो, समझा दो। ये बिल्कुल। है। और और पॉइंट्स बताएं जल्दी जल्दी। दूसरी बात ये है कि हमें बहस में नहीं पड़ना चाहिए लोगों के साथ ना। अगर किसी से हम देख रहे हैं कि गलत अकीदा है तो बेहतरीन तरीके से उनको समझाने की कोशिश करें और अपना पैगाम हाँ, पहुंचा कोई दें। नूर कह रहा है ना, तो हम नूर का सही मतलब बता दें। और मुझे यकीन है कि अगर हम सही तरह बताएंगे ना, तो उसको समझ में आएगा कि हाँ, नूर का ये मतलब ज्यादा अच्छा है ना। ज़ाहिर है, वो तो एक ब्रॉड मतलब है ना। हाँ? सिर्फ एक हमारे जिस्म से बस एक रोशनी फूट रही है और किसी को क्या फायदा हो रहा है, वो तो कोई खास नूर नहीं हुआ। असल तो ये ना कि लोगों की जिंदगियां बदल जाए हैं। अच्छा, इसमें फतरा पे जरा गौर करें। जैसे मैंने आपको इसलिए टिप दी थी कि हमारी जिंदगियों में कितने सालों तक फतरा था। हम, हालांकि हम तो मुसलमान घराने में पैदा हुए, फिर भी हम फतरा के शिकार थे हम। तो अब जब अल्लाह ताला ने हमको कुरान से जोड़ दिया, तो हम लोगों को फतरा से निकालें। दीन की तबलीग के तरीके होते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि कोई बशीर नज़ीर नहीं आया तो हम भी बशीर नज़ीर बन सकते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर फतरा के बाद आने वाले हैं। अब तो कोई नहीं आएगा। तो अब हम ये पैगाम किस तरह से पहुंचाएं। इसमें आपको याद होगा कि मैंने एक किताब का हवाला दिया था जिसमें जो है ये भी बताया गया था। डॉक्टर हमीदुल्लाह, जो कि जर्मनी जाके उन्होंने इस्लाम को फैलाया था, उन्होंने जर्मन जबान सीखी थी। अब हमारा तो अपना पाकिस्तान जो है, उसमें सिंधी, पंजाबी, पश्तो, बरोही और न जाने क्या क्या है। जो चीज़ इंसान अपनी जबान में सीखता है ना, वो जो है दूसरे की जबान में नहीं सीखता। अगर मेरी परवरिश जो है वो इस तरह से हुई कि उर्दू मेरे दिमाग में फिट हो गई है। अब भले मैंने इंग्लिश सीख ली या कोई मैंने फ्रेंच सीख ली या कोई भी चीज़ सीख ली, उस तरह से मेरी वो नहीं होगी, उस दोस्ती उससे नहीं होगी, और ना मेरा दिमाग उस पर चलेगा। अब देखें, ये या अहलल किताब कह के अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमारे रसूल आ गए। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ आए थे? अरब में आए थे, है ना। फिर मक्का से मदीना गए तो वहाँ की तो ज़बान ही अरबी, ज़बान ही अरबी। तो वो तो अरबी नहीं थे, उनकी उनकी ज़बान कौन सी थी? अबरानी थी। तो वो उनकी समझ में कैसे आएगा कुरान? हैं? अब उसकी उसकी मैं आपको जो है बता रही हूँ। ये शायद आपको नहीं पता होगा कि हज़रत जैद को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि वह इब्रानी ज़बान सीखें।
انہوں نے 15 دن کے اندر عبرانی زبان سیکھی اور بنی اسرائیل سے رابطے کیے، کیونکہ بنی اسرائیل کی زبان عبرانی تھی، ہے نا، اور یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر انہوں نے کیا۔ اب سب لوگ دیکھیں عربی نہیں سیکھ سکتے تو ان تک کیسے پیغام پہنچے گا، کیونکہ یبین لکم ہے نا۔ اب کوئی بھی شخص جو ہے اگر اس نیت سے کوئی زبان سیکھتا ہے کہ دین کا پیغام آگے پہنچائے تو کتنی بڑی نیکی ہے۔ ڈاکٹر حمید اللہ کی کتاب ضرور پڑھیے گا، ہے نا؟ اردو میں بھی ہے، خطبات بہاولپور، اور انگلش میں بھی ہے، اور ڈاؤن لوڈ بھی ہو جاتی ہے۔ اور کہتے ہیں نا علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ دیکھیے لوگ پروفیشن کے لیے تو آج کل تو دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے، اور لوگ کئی ہم کینیڈا جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ لوگ فرینچ بھی سیکھنا چاہتے ہیں اور وہ اسپینش بھی سیکھنا چاہتے ہیں، اور کئی چیزیں اس لیے سیکھتے ہیں، چائنیز اس لیے کہ کون سی اولمپکس ہونے والی تھی چائنا میں تو لوگ چائنیز سیکھ رہے تھے۔ تو ہم دنیاوی اس کے لیے تو جو ہے وہ طرح کی زبانیں سیکھتے ہیں، لیکن اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا ہم سیکھتے ہیں؟ نہیں، کوئی زبان سیکھنے میں میری نیت کیا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ، کنتم خیر امت، میں تو تمام انسانوں کے لیے ہوں نا، صرف اپنے گھر کی اتنی سی اس کے لیے تو نہیں ہوں نا۔ تو میری نیت کیا ہے اگر کوئی میں زبان سیکھ رہی ہوں؟ کیا کوئی نوکری، کوئی دنیاوی فائدے؟ کیونکہ مدر ٹنگ جو ہے نا اس میں جذبات اور احساسات بھی ہوتے ہیں، اور آج کل کے کہتے ہیں نا کہ آج کل کا ہتھیار جو ہے وہ علم ہے، علم کے ذریعے جہاد کرنا ہے نا، علم کے ذریعے جہاد کرنا، یہ ہم سب لوگ کر سکتے ہیں، ہم سب لوگ چاہیں تو کر سکتے ہیں نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اگر ہدایت دی ہم کو تو ہم دوسروں تک پہنچائے ہیں، یہ نہیں کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے بڑی چیز، کیونکہ یہ لوگ بھی کیا تھا، یہودون اپنے کو بڑی چیز سمجھتے تھے، اب مسلمان بھی اپنے کو بڑی چیز سمجھتے ہیں، لیکن کہاں مارے جا رہے ہیں جگہ جگہ، فلسطین، کشمیر، بوسنیا۔ تو ہم اپنے آپ کو دیکھیں اور اپنے آپ کو کیسے سدھاریں، اور اللہ کا پیغام بھر جن تک پہنچا ہے ہمارے ذریعے وہ ہم سے آگے زیادہ عمل کرنے والے بن گئے۔ خود میں نے جن کو قرآن پڑھایا وہ لوگ مجھ سے آگے نکلے ہوئے ہیں، ان کو دیکھ کے میں حسرت کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ میں اتنی زیادہ عمل کرنے والی بنوں ہوں، ہے نا۔ تو یہ ساری چیزیں میں اس لیے کر رہی ہوں کہ ہمیں جو ہے اپنے سوچ کے طریقے بھی بدلنے ہیں اور اپنے علم کو کیسے اپلائی کرنا ہے، اور فترہ صرف وہ فترہ نہیں ہے کہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں ہوا۔ میرا پوز کتنا تھا، اور پھر بار بار ذرا سی کسی کی شادی ہوئی تو پھر پوز ہو جائے گا، اب تو میں پڑھ ہی نہیں سکتی، اب تو دلہن تو نماز پڑھ ہی نہیں سکتی، وہ تو پورا میک اپ کیا، وہ کیسے نماز پڑھے گی؟ کیسی چیزیں ہم لوگوں نے ایجاد کی ہوئی ہیں نا۔ جی، اور کوئی کچھ کہنا چاہے تو؟ جی، رخسانہ بھی ہیں، زہرا بھی ہیں، ایک پوائنٹس آپ لوگ بتا دیں تو سب کے لیے فائدہ ہو جائے نا۔ جی ڈاکٹر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی رخسانہ، یہ جو فترہ کی بات آپ نے کہی نا، بیسٹ بات لگی مجھے۔ واقعی میں اتنا عرصہ جب نبی نہیں آ رہے تھے، پیغام نہیں آ رہا تھا، تو آپ نے کہا نا بیچ میں کہ ان کی تو بخشش پھر بھی ہو جائے گی کہ جن تک پیغام پہنچا ہی نہیں ہے، اور ہم لوگ ابھی تک لا علمی کے اندھیرے میں جو ظلمات ہیں نا، تاریکیوں میں، وہ ہم صحیح معنوں میں ابھی تک پڑے ہوئے ہیں۔ ہم حاصل کر رہے ہیں، کچھ گنتی کے لوگ ہیں جو ہم علم حاصل کر رہے ہیں، جو ہم کوئی بات کو سمجھ رہے ہیں، ادروائز میں تو دیکھتی ہوں نا 99% تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کو علم ہے ہی نہیں، وہ سمجھ ہی نہیں، نہ سمجھنا چاہتے ہیں، کلاسز اٹینڈ کرنا بھی نہیں چاہتے، اور برا لگ جاتا ہے ہم کو اس پہ بات کریں تو یہ ہے کہ واقعی میں یہ فترہ کا جو دور تھا نا، وہ تھا کہ ایکسکیوز تھا ان کے پاس کہ ان تک علم نہیں پہنچ رہا ہے، اور ہم علم کے ساتھ رہتے ہوئے بھی لا علم ہیں، اندھیروں میں ہیں، ہم ظلمات میں ہیں۔ یہ بات مجھے بہت اچھی بالکل۔ لگی۔ تو ہماری کوشش کیا ہے کہ لوگوں کو بھی فترہ سے نکالیں، جو فترہ کے اس میں بالکل ہیں، اندھیروں میں، جہالت میں، ہے نا، بت پرستی ہے، شرک پر جو ہے جو چیزیں، تو اسے ہم کو اچھے طریقے سے، حکمت سے، محبت سے، ہے نا، ہماری کوشش ہونی، ہمارے اندر تڑپ ہوگی تو ہم کریں گے نا، ہم تو اپنی چکروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور یہ بت پرستی سچ پوچھے نا تو اپنے نفس کا بت ہے، ادروائز اور وہ کیا ہے، زمانے کا بت بالکل تو ہے ہی نہیں نا، وہ زمانہ تھوڑی ہے بالکل، سب بتوں سے کا، بڑا بت تو وہی ہے۔ اپنے نفس پرستی ہے ہماری۔
اور ہم نفس کے تو پیچھے اتنے لگے ہوئے ہیں کہ ہم اپنے نفس کی ہر بات ماننے کو تیار ہیں، چاہے غلط ہو چاہے صحیح ہو. چلیں اب اور تو کسی کو کچھ نہیں اس میں کہنا، ورنہ پھر ہم دعا کر لیتے ہیں نا. زبا جی یہ عالم خاتون کی طبیعت کیسی ہے، کچھ پتا چلا؟ میں نے جو ہے کئی فون کیا لیکن فون بھی نہیں اٹھا، میں نے وائس میسج بھی ڈالا، اس کا بھی جواب نہیں آیا. اب پتہ نہیں کسی اور کی بات ہو پائی ہے کہ نہیں. میں نے تو بہت کوشش کی، پھر کوشش کروں گی. اچھا ٹھیک ہے، اللہ میاں صحت دے ان کو. آمین آمین آمین. آمین. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اے اللہ تعالیٰ مانوس کر دے ہماری وحشت کو ہماری قبر میں، اور اے اللہ تعالیٰ اس قرآن کی وجہ سے ہم سب پر رحم کر، اور اے اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہم سب کے لیے ہدایت، امام، نور اور رحمت بنا دے. اے اللہ تعالیٰ ہم جو بھول جائیں ہم کو یاد کرا دے، اور ہم کو وہ سکھا جس کا ہم کو علم نہیں. اور اے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دن کی گھڑیوں اور رات کی گھڑیوں میں اس کی تلاوت کریں، اور قیامت کے دن اس کو ہم سب کے حق میں حجت بنا دے. اللہم ارزقنی التفکر وتدبر بما یتلو لسانی من کتابک والفهم له والمعرفة بمعانه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت انك على كل شيء قدیر. اے اللہ تعالیٰ اس کتاب قرآن سے ہماری زبان جو پڑھتی ہے اس میں ہم کو تفکر، تدبر اور اس کی سمجھ عطا فرما، اور اے اللہ تعالیٰ اس کے معنوں اور عجائبات کی پہچان کروا. اے اللہ تعالیٰ ہم سب جب تک زندہ ہیں اس کے مطابق عمل کریں. اے اللہ تعالیٰ تو بے شک ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا.